مغربی بھارت کے شہر کلاہ پور میں کتے کی کاٹنے سے خواتین اور بچوں سمیت 31 افراد ہسپتال پہنچ گئے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق حکام نے تصدیق کی ہے کہ کتے کی کاٹنے سے متاثرہ 21 مرد، 7 خواتین اور 3 بچوں کو طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کیا جا چکا ہے۔ کلاہ پور میونسپل کارپوریشن کے جانوروں سے متعلق ادارے کے حکام کا کہنا ہے کہ ہماری ٹیم روزانہ 10 آوارہ کتوں کو پکڑتی ہے۔ ہم کلاہ پور میں کتوں کو جراثیم کش ادویات دیتے ہیں اور کتوں کی تعداد کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ جب ایک علاقے میں کتوں کی تعداد کم ہو جاتی ہے تو دوسرے علاقے سے کتے وہاں آ جاتے ہیں۔ ایک محتاط انداز کے مطابق بھارت بھر میں 3,50,00,000 آوارہ کتے گلی محلوں میں گھومتے پھرتے ہیں اور سالانہ 20,000 کے قریب افراد کتوں کی کاٹنے سے مر جاتے ہیں۔ یہ تعداد دنیا میں 3rd نمبر پر ہے۔